कॉल टू वर्शिप टीवी ला रहा है आपके लिए प्रोग्राम रोशन कलाम पास्टर माइकल के साथ, जिसमें हम सीखेंगे कलाम खुदा के गहरे भेदों को। देखते रहिए रोशन कलाम माइकल के साथ हर जुमेरात और हफ्ते की शाम। कीप वॉचिंग कॉल टू वर्शिप टीवी। प्रेज द लॉर्ड चर्च। खुदावंद का शुक्र, खुदावंद की तारीफ, खुदावंद की हम्द और सताइश हो, जिसने एक बार फिर हमें मौका दिया कि मैं ये खिदमत अंजाम दे सकूं, कि खुदावंद की बातें आप सब तक लेकर आऊं। और मैं इसको अपनी खुशकिस्मती हमेशा से समझता हूं, जब से खुदावंद ने मुझे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है, जब से मैं इस खिदमत में हूं। और खुदावंद का शुक्र करता हूं कि खुदावंद मुझे इस्तेमाल कर रहा है। लायक हम नहीं होते इसके, कोई भी ये ना समझे कि शायद मैं लायक नहीं हूँ। हम वाकई लायक नहीं हैं कि उसका लहू भी हमारे लिए बहाया जाता, वो अपनी जान भी देता। ये लिखा है कलाम में कि हम इस लायक ना थे, लेकिन उसकी मोहब्बत ऐसी है कि वो अपनी जान अपने दोस्तों, अपने प्यारों के लिए देता है और उनको फिर बहुत सी नेमतें देता है। फिर कहता है कि बहुत कुछ तुम लोग करोगे, जो मैं करता हूँ उससे भी बढ़ के काम करोगे। तो खुदावंद का शुक्र है कि खुदावंद ना चीज़ों को बड़ी आला चीज़ बनाकर इस्तेमाल करता है। आला चीज़ इस तरह बनती है कि जब उसका कलाम हमारी ज़ुबान से निकलता है तो हम आला हो जाते हैं। आला मतलब बहुत ख़ास हो जाते हैं। हम ख़ास हैं भी, हम सब ख़ास हैं, क्योंकि हमारी कीमत उसका बेशकीमत लहू है जो बहा कर दिया गया है, और वो दी गई है कीमत हमारे लिए। सो जब हम ख़रीदे गए हैं उस कीमत से, तो हम बहुत कीमती हैं, क्योंकि वो खून जो है ना, वो बेशकीमत है। उसकी कीमत कोई अदा नहीं कर सकता, लेकिन उसने वही खून दे दिया जिसकी कोई कीमत ही नहीं अदा कर सकता। वो खून उसने दिया, ये बार्टर किया है उसने, अपना लहू देकर हमें ले लिया है। उसने कोई पैसा नहीं दिया, उसने पैसों से बहुत बढ़ के चीज़ दी है, अपना लहू, अपनी ज़िंदगी दी है उसने। तो उसके बाद उसने हमें पाकरू से भरा है, और आज ये पाकरू मेरी ज़िंदगी में भी काम करता है और हर सुनने वाले की ज़िंदगी में काम कर सकता है। कभी ये ना सोचिएगा कि आप कलाम नहीं दे सकते। खुदावंद की जब मर्ज़ी होगी आप कलाम ज़रूर देंगे। अगर आप देना चाहते हैं, आप खुदावंद के कलाम में बढ़ना चाहते हैं, आप पाकरू से मदद मांगिए, वो आपकी ज़रूर हेल्प करेगा। वो कहता है मांगो, तुमने क्या देना। हम दुनियावी चीज़ें तो मांगते हैं, हम क्यों पाकरू का मसा मांगे, हम क्यों ना मांगे पाकरू का मसा। हमें मांगना है, फिर खुदावंद की जो वो क्वालिटीज़ हैं, खुदावंद के रूहुल कुदस के फल जो है ना, वो हम में से निकलने शुरू होंगे, और हम बड़े ही फलों से लैस होकर दुनिया को खुदावंद का पैगाम सुनाएंगे और उसकी आमद के लिए तैयार होंगे। आज का पैगाम भी, आज की बाइबल स्टडी भी हमें कुछ उसी की तरफ राग़ब करती है कि खुदावंद आने वाला है, जो गया है वही आने वाला है। आइए हम अपनी बाइबल स्टडी का आगाज़ करते हैं। आज की बहुत खूबसूरत बातें हमने पीछे देखी हैं। खुदावंद के कलाम की हर बात खूबसूरत है, हमारे लिए फ़ायदेमंद, हमारी जिस्मानी और ख़ास कर हमारी रूहानी ज़िंदगी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो अगर आप भी अपनी रूहानी ज़िंदगी में मजबूत होना चाहते हैं, सेहतमंद होना चाहते हैं रूहानी ज़िंदगी में, तो खुदावंद के कलाम को सुनने के लिए अपने आप कान दीजिए। आप खुदावंद का कलाम आपको खुदावंद की गहरी बातें, उसके दिल की बातें बताना चाहता है, और उसका दिल हमारे लिए प्यार से भरा हुआ है, और वही प्यार अब इस कलाम में हम फिर से आएंगे। हर रोज़ उसका प्यार ही है जो हमें उठा खड़ा करता है। आइए हम देखते हैं, हमने लास्ट ख़त्म किया था, हम तीसरे बाब में थे और उसकी हमने
19वीं आयत तक ख़त्म किया था। अब मैं दोबारा से थोड़ा सा पीछे जाऊंगा, 18वीं 19वीं आयत को मैं दोबारा से पढ़ूंगा, क्योंकि वहाँ पर इसलिए ब्रेक लगाई थी क्योंकि उसके आगे से एक नया मैसेज पतरस का जो है वहाँ पर हमारे साथ वो शेयर करता है, वो बातें शेयर करता है खुदावंद की। देखते हैं हम वो क्या कह रहा था, क्योंकि वो टॉपिक वहाँ से पूरा होता है, उसकी बेस वहाँ से आएगी। 17वीं और 18वीं 19वीं आयत पढ़ेंगे। और अब है भाइयों, मैं जानता हूँ कि तुमने ये काम नादानी से किया, यानी खुदावंद का लहू तुमने बहा दिया, और ऐसा ही तुम्हारे सरदारों ने भी किया। मगर जिन बातों की खुदा ने सब नबियों की जुबानें पेशतर खबर दी थी कि उसका मसीह दुख उठाएगा, और उसने उसी तरह पूरी की। यस्सु ने अपना काम पूरा किया, ये हमने पिछली दफा किया है बात को। बस तौबा करो और रजू लाओ ताकि तुम्हारे गुनाह मिटाए जाएं, तुम्हारे गुनाह मिटाए जाएं, और इस तरह खुदावंद के हजूर से ताजगी के दिन आए। अपने गुनाहों से तौबा करो और ईमान लाओ, और फिर से गुनाह ना करो, ताकि ताजगी के दिन दोबारा से हमारी जिंदगी में आ जाए। यहां तक हमने पिछली दफा पढ़ा था। अब इसके आगे से हम पढ़ेंगे कि वो ताजगी के दिन क्या है, वो क्या है खुदावंद के। वो कहते हैं वो दिन आए, वो दिन आएंगे, हम उनके बारे में पढ़ेंगे। आइए आप अगली आयत पढ़ते हैं, 10वीं, बहुत इंपॉर्टेंट आयत। और वो उस मसीह को जो तुम्हारे वास्ते मुकर्रर हुआ है, यानी यस्सु को भेजे। ये एक नया मैसेज यहां से पतरस का स्टार्ट होता है। पीछे उसने सारा बता दिया, हमने पढ़ा है पिछले नशिस्तों में, हमने पिछले सारी अपनी बाइबल स्टडी में ये पढ़ते आए हैं कि उसने कहा खुदावन यस्सु आया जमीन पर, वो भेजा गया जमीन पर, और तुम लोगों ने उसको मारा, तुम लोगों ने उसकी जान ली, उसको ना पहचाना, जबकि वो तुम्हारे अंदर था, तुम्हारे बीच में था, तुम्हारे साथ चलता था, लेकिन तुमने उसकी बातों को ना जाना। और आज जब पाक रूह को काम करते हमारी जिंदगियों में देखते हो तो पूछते हो हम क्या करें, ये हम कैसे हासिल कर सकते हैं। तो ये वही है खुदावन यस्सु जिसको भेजा गया था। लेकिन अब वो कहता है कि चलो अब फिर तौबा कर लो, अब तुम तौबा कर लो और अब भी रजू लाओ, तो खुशी के दिन आएंगे, ताजगी के दिन आएंगे, और खुदावन यस्सु तुम्हारे लिए फिर से आएगा। ये नया पैगाम है यस्सु की दूसरी आमद का। ये साथ ही वो दिया जाता है। ये अपने ईमान को हम पूरा करते हुए, पूरा होते हुए यहां देखते हैं। जो हम कहते हैं कि आसमान पर चढ़ गया, खुदा कादर मुतलक के दाहिनी तरफ बैठा है, यहां तक बात वो पूरी कर चुका है। अब वो कहता है वो फिर से जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। ये हमारे ईमान का हिस्सा है। याद रखिए, ये हमारा ईमान है, ये रसूलों का अकीदा जो हम पढ़ते हैं उसका हिस्सा है। और हम सब खुदावंद के रसूल, हम सब उसका पैगाम लेकर फिरने वाले, हम सब मसीही जो हैं, उनको इस बात का ईमान रखना है, इस बात पर कि हमारा यस्सु जो खुदा बाप के दाहिने हाथ इस टाइम बैठा है, वहां से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। ये वो कहता है। और वो उस मसीह को जो तुम्हारे वास्ते मुकर्रर हुआ है, तुम्हारे वास्ते, वो सिर्फ पतरस, यूहन्ना और उन 12 शागिर्दों के लिए मुकर्रर नहीं हुआ, वो कहता है तुम सब के लिए मुकर्रर हुआ है। वो पूरी इस्राएल कौम और तमाम कौमों के लिए वो मुकर्रर हुआ है। कहता है उसको भेजे, यस्सु को तुम्हारे लिए भेजे ताकि वो तुम्हें अपने साथ ले जाए। लेकिन तुम पहले रजू करो, उसकी तरफ मतवज्जो हो जाओ, अपने ध्यान को उसकी तरफ लगा लो, छोड़ दो दुनिया की बातों को, छोड़ दो गलत तालीमात को। खुदावंद का जो पैगाम है वो मोहब्बत का पैगाम है, वो कुर्बानी का पैगाम है, वो जिंदगी का पैगाम है, वो मौत पे फतह याबी का पैगाम है। वो यस्सु की जिंदगी में तुम्हें पूरा होता हुआ नजर आता है। मौत पे फतह पाई हुई है उस खुदा के बेटे ने, उससे बढ़कर कोई नहीं है। वो कहता है तुम उसकी तरफ रजू लाओ, तौबा करो और रूह कुद्दस इनाम में पाओ, और फिर ताजगी के दिन आएंगे और खुदा बाप यस्सु को तुम्हारे लिए भेजेगा
اور وہ تازگی جو آسمان پر تم کو ملنی ہے وہ تمہیں میسر آ جائے. یہ ایک اور پروسیس ہے. ہم نے پچھلے پڑھا تھا توبہ کرو, گناہوں سے معافی مانگو, پانی کا بپتسمہ لو اور روح القدس انعام میں پاؤ. یہ تھا. اور وہ کہتا ہے یسوع کو بھیجنے کے لیے بھی تمہارے لیے توبہ کرنا, اس کی طرف رجوع لانا, اس پر ایمان لانا بہت ضروری ہے. اور دیکھو باپ تمہارے لیے یسوع کو دوبارہ بھیجے گا, تمہارے لیے جو اس پر ایمان لاؤ گے. ہم سب جو ایمان لا چکے اور وہ جو لوگ نئے ہیں جن کو ہم سب نے مل کر خداوند کے خاندان میں اس بدن کا حصہ بنانا ہے تاکہ وہ بدن کمپلیٹ ہوگا تو خداوند یسوع کا آنا ممکن ہوگا. اور ابھی ہم دیکھیں گے کہ خداوند کا یسوع کا آنا کیسے ممکن ہوگا, کیوں ممکن ہوگا. وہ آج اس بارے میں تعلیم دے رہا ہے پطرس ان کو کہ یہ جو گیا ہے یہ واپس آئے گا. یاد ہوگا آپ کو پطرس اور یوحنا سارے شاگرد جب یسوع جا رہا تھا تو ہم اعمال ہی کی پہلے باب میں اس کی 10ویں آیت میں ہم نے پڑھا تھا, 10ویں 11ویں میں دوبارہ سے پڑھتا ہوں. اور اس کے جاتے وقت جب خداوند یسوع آسمان پر اٹھایا جا رہا تھا وہ آسمان کی طرف غور سے دیکھ رہے تھے تمام شاگرد. دیکھو 2 مرد سفید پوشاک پہنے ان کے پاس آ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے اے گلیلی مردو تم کیوں کھڑے ہوئے, اور کہنے لگے اے گلیلی مردو تم کیوں کھڑے آسمان کی طرف دیکھتے ہو. یہی یسوع جو تمہارے پاس سے آسمان پر اٹھایا گیا اسی طرح پھر آئے گا جس طرح تم نے اسے آسمان پر جاتے دیکھا ہے. وہ کہتا ہے آئے گا, یہاں وہ کہتا ہے وہ تمہارے لیے اس کو بھیجے گا باپ یسوع کو, وہ جو تمہارے لیے مقرر ہوا ہے. صرف یسوع ہمارے لیے مقرر ہوا ہے, ایک ایک اس ذی روح کے لیے جو اس پر ایمان لے آتی ہے, اس کی طرف رجوع کر لیتی ہے, اس کی طرف اپنی توجہ مرکوز کرتی ہے, اپنی نظر اس کی طرف لگا لیتی ہے, اس کی صلیب کی طرف تکتے رہو اور تم اس یسوع کے انتظار میں رہو. وہ تمہارے لیے آئے گا, اب تمہارے لیے آئے گا اور تمہیں اپنے ساتھ لے جائے گا جہاں پر پھر تازگی کے دن آئیں گے. ہاللیلویا. آگے دیکھیے وہ کیا کہتا ہے. بڑی خوبصورت باتیں آج خداوند یسوع کی آمد کے بارے میں, دوسری آمد کے بارے میں ہم سیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ایمان کا حصہ یاد رکھیے کہ صرف یسوع ہی آنے والا ہے. آگے وہ کہتا ہے ضرور ہے. اب ذرا غور کیجئے گا 20ویں آیت کیا کہتی ہے. ضرور ہے کہ وہ آسمان میں اس وقت تک رہے. اب یہ ذرا وقت کا مقرر ہونا, اس وقت کی بات ہو رہی ہے, اس وقت کی. ابھی یہ ہم پھر پیچھے جائیں گے. یہ جو باتیں یسوع نے, پطرس نے اور یسوع نے کی ہیں پیچھے, وہی باتیں آگے پھر آ رہی ہیں. ان کو ہم وہاں سے پھر میچ کریں گے کہ یہ بات کس طرح کی گئی ہے. ضرور ہے کہ وہ آسمان میں اس وقت تک رہے جب تک کہ وہ سب چیزیں بحال نہ کی جائیں جن کا ذکر خدا نے اپنے پاک نبیوں کی زبانی کیا ہے جو دنیا کے شروع سے ہوتے آ رہے ہیں. ہم نے پیچھے جتنے نبی پیدائش سے اب تک دیکھے ہیں, یسوع سے پہلے انہوں نے جو پیشن گوئیاں کی تھیں اور یسوع کے بعد والوں نے بھی پیشن گوئیاں اب کی ہیں, لیکن یہاں تک پطرس کہتا ہے کہ جو پچھلے پرانے عہد نامے میں تمام نبیوں نے پیشن گوئیاں کی تھی کہ وقت آئے گا, بحالی آئے گی اور خداوند پھر آئے گا اور وہ لوگوں کو ساتھ لے جائے گا, وہ تب تک آسمان پر رہے گا. اس پر ایک سوال بھی شاگردوں نے پہلے باب میں اٹھایا تھا یسوع کے جانے سے پہلے. اس سے پوچھا, یہ میں 6 آیت پڑھ رہا ہوں پہلے باب کی. بس انہوں نے جمع ہو کر اس سے یہ پوچھا کہ اے خداوند کیا تو اسی وقت جب وہ اٹھایا جانے والا تھا اسرائیل کو بادشاہی پھر عطا کرے گا؟ اس نے کہا بحالی کے دن آئیں گے. یہاں کیا سینٹنس پڑھا, اس وقت تک وہ واپس نہیں آئے گا, اس وقت تک وہ اسرائیل پر دوبارہ نہیں آئے گا. لیکن وہ کہتے کیا تو ابھی بحال کر دے گا؟ تو اس وقت کے بارے میں کیا بات کی گئی تھی؟ اس نے ان سے کہا ان وقتوں اور میعادوں کا جاننا جنہیں باپ نے اپنے ہی اختیار میں رکھا ہے تمہارا کام نہیں ہے. ہم اس وقت کو نہیں جانتے کہ خداوند یسوع نے کب آنا ہے, ایگزیکٹ ٹائمنگز نہیں پتا, لیکن اس کی وجوہات کیا ہوں گی آنے کی. ہاؤ ہی ول کم اینڈ وین
اکارڈنگ ٹو سچویشن. حالات کیا ہوں گے کہ خدا ہم ان حالات کو دیکھیں گے کلام کے مطابق جو اس نے کہا کہ پرانے نبیوں نے بھی کہا. ہم پرانے نبیوں کی باتوں کو دیکھیں گے. آئیے, ایک وعدہ کیا گیا تھا, اسرائیل کے لیے ایک وعدہ کیا گیا تھا. یرمیہ کے اندر دیکھیں گے, یرمیہ 31 باب اس کی 31ویں آیت میں دیکھیں گے ہم. یہ ہم پرانے اب عہد نامے کی جو بات کی گئی ہے کہ پرانے نبیوں نے کیا کہا تھا, اس کی 31 باب اس کی 31 سے 34 آیت میں پڑھوں گا. بڑے غور سے یہ وعدوں کو سننا ہے. یہ پیچھے بہت وعدے کیے گئے تھے پرانے عہد نامے میں. دیکھو وہ دن آتے ہیں کہ خداوند فرماتا ہے جب میں اسرائیل کے گھرانے, اس نے کہا اسرائیل کو تو بحال کرے گا, یہ پہلے باپ میں ان کا کویسچن تھا. اور یہاں وہ کہتا ہے اس دن تک آسمان پر رہے گا جب تک کہ جو باتیں نبیوں نے کہی وہ پوری نہ ہو. وہ باتیں کیا ہیں ہم وہ دیکھ رہے ہیں. دیکھو وہ دن آتے ہیں, خداوند فرماتا ہے. یہ یرمیہ 31 باب اس کی 31 آیت سے 34 تک پڑھیں گے. دیکھو وہ دن آتے ہیں, خداوند فرماتا ہے, جب میں اسرائیل کے گھرانے اور یہودا کے گھرانے کے ساتھ نیا عہد باندھوں گا, اس عہد کے مطابق نہیں جو میں نے ان کے باپ دادا سے کیا. اب جب میں نے ان کی دستگیری کی تاکہ ان کو ملک مصر سے نکال لاؤں, اور انہوں نے میرے اس عہد کو توڑا اگرچہ میں ان کا مالک تھا, خداوند فرماتا ہے. یہ پرانی بات ہو گئی ہے, اب وہ کچھ نئی بات کرتا ہے. وہ نیا عہد کیا ہے, وہ کیا آنے والے وقت کے بارے میں بات ہوئی, بلکہ یہ وہ عہد ہے. اب نیا کیا عہد ہے جو میں نے ان دنوں کے بعد جب انہوں نے غداری کی, جب انہوں نے وفاداری نہ دکھائی, تب مصر سے نکلنے کے بعد ایک اور عہد کیا گیا کہ بعد اسرائیل کے گھرانے سے باندھوں گا. خداوند فرماتا ہے کہ میں اپنی شریعت ان کے باطن میں رکھوں گا اور ان کے دل پر اسے لکھوں گا, اور میں ان کا خدا ہوں گا اور وہ میرے لوگ ہوں گے. یہ چیزیں جب تک ہمارے دلوں پر لکھی نہ جائیں خداوند کا آنا ممکن نہیں ہے. آگے دیکھیے, اور وہ پھر جب ہم اس کی باتیں اپنے دلوں پر لکھ لیں گے سب لوگ, اور میں ان کا خدا ہوں گا, وہ میرے لوگ ہو جائیں گے, اور وہ اپنے اپنے پڑوسی اور اپنے اپنے بھائی کو یہ کہہ کر تعلیم نہیں دیں گے کہ خداوند کو پہچانو, کیونکہ چھوٹے سے بڑے تک وہ سب مجھے جانیں گے, خداوند فرماتا ہے. اس لیے میں ان کی بد کرداری کو بخش دوں گا اور ان کے گناہ کو یاد نہ کروں گا. بڑے غور سے ان باتوں کو پڑھیے گا, غور سے ان باتوں کو یاد رکھیے گا. یہ عہد ہے کہ جب تمہارے دلوں پر میری باتیں لکھی جائیں گی اور تم تعلیم وہی یسوع والی دو گے, اپنے بھائی سے اپنی مانند محبت رکھ. اب وہ کہتا ہے تم اپنے بھائی کو اور اپنے دوستوں کو, اپنے رشتہ داروں کو غلط تعلیم نہیں دو گے کہ کیا کرو, کہ مطلب یہ تعلیم نہیں دو گے کہ خداوند کی طرف رجوع کرو, کیونکہ کہتے ہیں ہر کوئی اس ٹائم رجوع کر چکا ہوگا, تب خداوند کا آنا ممکن ہوگا. یہ وہ عہد ہے جب کہتا ہے وہ کیا ہو جائیں گے, میں ان کا خدا ہو جاؤں گا اور وہ سب میرے لوگ ہو جائیں گے. جب ہو جائیں گے نا تب خداوند کا آنا. ہم نے ان باتوں کو پکڑ کے چلنا ہے کہ خداوند نے کون سے اشارے اس کلام میں دیے ہوئے. اپنے آپ کو انڈیویجولی تیار کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کتنے پرسنٹ تیار ہیں خداوند کے پاس جانے کے لیے. آج کا پیغام بہت میرے عزیز و عظیم پیغام ہے, اس کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے ایک بار پھر سے کہ خداوند کی آمد, وہ کہتے ہیں وہ اس وقت تک نہیں آئے گا. کیا سر, وہ اس وقت تک رہے گا آسمان میں جہاں وہ چڑھ گیا, خدا باپ کے داہنی طرف بیٹھا ہے, وہ تب تک وہاں بیٹھا رہے گا جب تک ہم اور میں اور آپ ایک ایک جو ہے اپنے دل کی تختیوں پر, on the tablets of your heart, اپنے دل کی تختیوں پر اس کے کلام کو نہیں لکھ لیتے. کیونکہ جو پھر لکھا جائے گا وہی زبان پر آئے گا. جب ہمارے دل صاف ہو جائیں گے پرانی, کہتا پھر میں یاد نہیں کروں گا ان کی پرانی غلطیوں کو. کہتا کیونکہ میرا ہر بندہ اپنے پڑوسی سے
खुदावंद के घर आने को नहीं कहेगा, क्योंकि सब खुदावंद के घर में होंगे। एवरीबॉडी विल बी इन द हाउस ऑफ द लॉर्ड। आपको और मुझे पहले खुद से तैयार होना है, अपनी तख्तियों पर लिखना है। मैंने लिख लिया है खुदावंद का कलाम अपनी तख्ती पर, अब वो मेरी जुबान पर आ गया है। ये मैंने नहीं किया, ये पाक रूह की मदद से हुआ है। तो आप भी जो सुन रहे हैं, अगर अभी तक खुदावंद के कलाम को लिखा नहीं है, उसको लिखिए, ताकि खुदावंद यस्सु का आना मुमकिन हो। वो आसमान फिर छोड़ के हमारे लिए आने वाला है। वो कहता है वो आएगा तो ताजगी के दिन आएंगे। ये है वो हवाला, और बड़ा खूबसूरत पतरस की जुबान से पाक रूह बोल रहा है इस टाइम। ये मुझे क्योंकि बाइबल स्टडी एक 35 मिनट के अंदर देनी होती है, तो वो तो कंटिन्यू बोल रहा है, अभी वहां खड़ा हुआ एक जगह पर कंटिन्यू बोल रहा है, लोग सुन रहे हैं उसकी। खुदावंद का कलाम ऐसा पाक रूह कंटिन्यू उससे बहा रहा है, और ऐसी खूबसूरत अंदाज में ये बात की गई है कि वैसे ही क्लियर हो जाती है कि क्या कह रहा है। अगर पाक रूह मौजूद है आपके साथ, जब आप उसकी मौजूदगी मांग के ये कलाम पढ़ते हैं अजीजों, तो ये बातें समझ आनी शुरू होती कि ये कहा क्या गया है। ऐसे ही हमने किताबें, ऐसे ही हमने बाइबल को 4-4 दफ़ा ख़त्म कर दिया। हम वाकई ऐसे ही पढ़ रहे होते हैं, क्योंकि हमें पता होता है कि पढ़ना है बाइबल, सुबह भी अपने क्वाइट टाइम करना है, अपनी बंद कोठरी में जाके हमने पढ़ना है जैसे कलाम में लिखा है, सब कुछ करना है। लेकिन हम बाइबल स्टडी नहीं कर रहे होते। वी आर रीडिंग बाइबल, हम पढ़ रहे होते हैं। पढ़ना और स्टडी करने में, रीडिंग में और स्टडी करने में बहुत फ़र्क है। रीडिंग कहते हैं कि मैंने पढ़ लिया। एक शख्स है, वो बैठा है सामने, पासबान उसे कहता है चर्च में, बेटा मैं ये हवाला ज़रा पढ़िएगा। वो पढ़ा है उसने वहाँ मुतालिया नहीं किया। मुतालिया करना और पढ़ने में फ़र्क है। बाइबल स्टडी है, हम उसका मुतालिया करते हैं, हम उसका मतलब जानते हैं। एक एक बात का मतलब जब जानने लग जाते हैं तो वो मुतालिया कहलाता है। जब हम पढ़ छोड़ते हैं, सिर्फ बहुत सी बातें पढ़ने में मतलब ही नहीं आते, मीनिंग्स ही नहीं आते उन वर्ड्स के, उसके लिए डिक्शनरीज में जाना पड़ता है, उसके लिए हिस्ट्री में जाना पड़ता है, उसके लिए खुदावंद पाक रूह से मदद मांगनी पड़ती है, तब ये कलाम समझ आता है। क्योंकि यीशु ने कहा था, जब पाक रूह आएगा मेरे शागिर्दों, तो फिर तुम मेरी तमाम तमासील को समझ जाओ। वो तमासीलों में बात करता था। तो आज हमें खुदावंद की हर तमसील समझ आ जाती है, क्योंकि आज वो पाक रूह आ चुका है, तब से आ चुका है शागिर्दों पे। तब से वो क्या क्या बयान कर रहे हैं, क्या क्या मोज़े कर रहे हैं जो उनसे नहीं होते थे। पाक रूह आ गया। और आज पाक रूह आपको भी दावत देता है कि आओ, मुझे बुलाओ और अपनी पुरानी जिंदगी से छुटकारा पाओ। एक दफा उसको बुलाना है और उसके साथ फिर आगे चलना है। कमिटमेंट का मतलब होता है कमिट हो जाए। आई विल नॉट चेंज माई पाथ। रजू एक दफा लाना है, रजू घड़ी घड़ी नहीं लाना। एक दफा रजू कर लिया उसकी तरफ, तो हमने उसी की तरफ रजू रखना है, अपना ध्यान उसकी तरफ रखना है। आगे देखिए, वो हमने पुराने अहदनामे में देखा। एक और देखिए, दानियल नबी की किताब में ये सल्तनत आने की, फिर खुदावंद की सल्तनत आने की बात होती है। वो देखिए, दानियल नबी ने भी कहा है, उसके 7 बाब और उसकी 13 और 14 आयत में। 7 बाब दानियल नबी, 7 बाब 13 और 14वीं आयत, हमें बहुत खूबसूरत आयत है ये भी। वो कहता है, मैंने रात को रोया में देखा। ये रोया है जो हमने सीखी भी थी, ख्वाब और रोया। देखा है उसने रोया। और क्या देखता हूं कि एक शख्स आदमजाद की मानद आसमान के बादलों के साथ आया और कदीमुल अयाम तक पहुंचा, यानी एंड तक। कदीमुल अयाम होता, अयाम कहते हैं वक्त की जमा है। कदीमुल अयाम तक पहुंचा। वो उसे उसके हुजूर लाए और सल्तनत और हशमत और मुमलिकत उसे दे गई, ताकि सब लोग और उम्मतें और अहले लुगत उसकी खिदमत गुजारी करें। उसकी खिदमत गुजारी करें। वो जो बादलों से आ रहा है, उसकी सल्तनत अब्दी सल्तनत है मेरे अजीजों। ये वो सल्तनत के बारे में बात करता है पतरस।
یہ وہ یرمیہ، یہ وہ دانیل اس سلطنت کی بات کرتے ہیں، اس بادشاہ کی بات کرتے ہیں جو بادلوں پہ آنے والا ہے۔ اس کی سلطنت کہتا ہے ابد الآباد ہے، never it will finish۔ اس کی سلطنت ابدی سلطنت ہے جو جاتی نہ رہے گی، اور اس کی مملکت لا زوال ہے، اور اس کی مملکت جہاں وہ رہتا ہے، اس کی مملکت جس کا وہ مالک ہے، اس کو زوال ہی نہیں۔ لا زوال یعنی زوال جسے کہتے ہیں جو کبھی ختم نہیں ہوتا، لا زوال ہے، اس کو کوئی ڈھا نہیں سکتا، اس مملکت کو کوئی گرا نہیں سکتا جو وہ کھڑی کرتا ہے۔ وہ ہماری زندگیوں میں جو اپنا کام کھڑا کرتا ہے اس کو بھی کوئی گرا نہیں سکتا۔ وہ جو ہم بات کہتے ہیں، وہ کہتا ہے جو تم باندھو گے زمین پر وہ آسمان پر بنے گا، اور جو تم کھولو گے زمین پر وہ آسمان پر کھلے گا۔ کوئی بات لا زوال نہیں، اس کی باتوں کو زوال نہیں ہے، وہ گر نہیں سکتی۔ ہماری بھی کہی ہوئی باتیں یسوع کے اندر، اس کے نام کے اندر کبھی گر نہیں سکتی۔ اس کی سلطنت ابدالآباد، اس کو سارے اختیار دیے گئے ہیں۔ کہتا ہے اس کو حشمت، اس کو سلطنت، سب کچھ اس کو دے دیا گیا ہے۔ یہ وہ ہے جو آنے والا ہے۔ یہ اس کے بارے میں کہتا ہے وہ پیشن گوئیاں جو نبیوں نے کی تھی نا، یہ وہ اس کو سب کچھ دیا ہوا ہے، وہ جو آنے والا ہے، یہ اس کے بارے میں وہ پیغام دیتا ہے۔ میرے عزیزو بہت امپورٹنٹ پیغام ہے آج کا، دوسری آمد کے بارے میں پیغام ہے۔ کون سے دن آنے گے؟ زندگی سے تازگی کے دن آئیں گے۔ خدا ارے تازگی تب آئے گی جب خداوند ہماری زندگیوں میں آئے گا دوبارہ سے، وہ ہمیں تازگی کی جگہ پر لے جائے گا، جہاں میں ہوں، میں چاہتا ہوں تم بھی میرے ساتھ ہو۔ وہ چاہتا ہے، یہ خداوند یسوع کے الفاظ ہیں، کہتا میں جہاں ہوں میں وہیں چاہتا ہوں تم بھی ہو۔ وہ ہم سے ایسی محبت، بلا وجہ اس نے خون نہیں بہایا، کوئی وجہ ہے، there is a reason۔ اس نے جو خریدا ہے، آپ خرید کے دکان میں نہیں چھوڑاتے، جو خریدتے ہیں اس کو اپنے گھر رکھتے ہیں۔ تو خداوند کا گھر اوپر ہے، اس نے زندگی دی، اس نے اپنا لہو بہایا، اس نے جان دے دی ہے، ہمیں خرید لیا ہے۔ اب وہ ہمیں کیسے یہاں چھوڑ سکتا ہے؟ اس کا پیسہ، اس کا خون ہے، اس کا فائنانس، اس کا خون ہے، اس کی زندگی ہے، سب کچھ، اور ہماری زندگی بھی اس کا لہو ہے، ہم اس سے خریدے ہوئے ہیں۔ اس لیے ہم یہاں رہنے والے نہیں ہیں۔ So don't think that he left us, he will leave us in this shop۔ اس دکان میں، دنیا کی بدکاری کی دکان میں وہ ہمیں نہیں چھوڑنا۔ یہ اچھی چیز کو چن لیا ہے اور اس نے بری چیزیں وہیں پھینک دی ہیں، اور جو برے ہیں ان کے لیے اس نے ہمیں لوگوں میں رکھا ہے تاکہ ہم ان کی زندگیوں کو خداوند سے آگاہی دیں، ان کی زندگیوں میں، اور ان کو بھی اس لہو سے خرید کر خداوند کے پاس لے جائیں۔ ہاللیلویا۔ بہت خوبصورت باتیں ہیں، اور اس کی ایک مثال اور میں آپ کو دوں گا۔ اس کو کہتے ہیں، یہ اس کی سلطنت پہ بات ہو رہی، اس کی دشمنوں کو اس کے پاؤں تلے کے نیچے کر دے گا خداوند۔ یہ آنے کے بارے میں ہم سیکھ رہے ہیں کہ کب خداوند یسوع آنے والا ہے، دوسری آمد۔ پہلا کرنتھیوں اس کا 15 باب اور اس کی 25ویں آیت دیکھتے ہیں۔ 15 باب اور اس کی 25ویں آیت میں دیکھتے ہیں، کیونکہ جب تک، یہ دیکھیں یسوع کب تک آسمان پر ہے، اب اس کا ایک سینٹنس آگے کا جواب، کب تک آسمان پر رہے گا، لکھتا ہے کیونکہ جب تک آسمان پر رہے گا کہ وہ سب دشمنوں کو اپنے پاؤں تلے نہ لے آئے، اس کو بادشاہی کرنا ضرور ہے۔ وہ اپنی بادشاہی خداوند آسمان پر جاری اور ساری رکھے گا جب تک وہ پاؤں تلے کی چوکی نہ کر لے ان کو، جب تک وہ سارے دشمنوں کو اپنے پاؤں کے تلے نیچے، وہ جتنے دشمن ہیں جنہوں نے، ان بیماریوں نے، ان تکلیفوں نے، ان بے ایمانیوں نے ہمیں خداوند سے دور رکھا ہے، وہ دشمن ہیں اس کے، وہ شیطان کے پھینکے ہوئے تیر ہیں جن کو وہ بھسم کرنا چاہتا ہے پاک روح کی آگ سے جو اس نے زمین پر اتارے۔ وہ ان دشمنوں کو پاؤں تلے لانا چاہتا ہے۔
یہ ایک بڑا اہم ٹاپک ہے. جب کبھی ہم کرنتھیوں میں آئیں گے تو ہم یہ والا ٹاپک پڑھیں گے. یہ ایک اور بڑا اہم ٹاپک ہے کہ خداوند باپ نے سب کچھ بیٹے کے ہاتھ میں دیا, بیٹا باپ کو سب کچھ فتح کر دے گا واپس. یہ اس بات کو اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا 15 باب اس کا جو ہے, اسی ہم نے جو ابھی 15 باب اور اس کی 15ویں آیت سے پڑھا. اگر آپ اس کو 15واں باب کی ہم نے 25ویں آیت پڑھی, اس کو 20 سے آنورڈز پڑھیں گے آپ تو آپ کو پتہ لگے گا یہ باپ اور بیٹے کے درمیان جو یہ سلطنت ابھی جو پیچھے پڑا کہ سب کچھ اس کو دیا گیا, یہ یہاں پر وہ کہہ رہا ہے وہ بادشاہی کرتا رہے گا. اس کے آگے کی جو کہانی وہ بہت لمبی ہے, ابھی وہ ایک اور نیا ٹاپک ہے کہ کب تک وہ بادشاہی کرے گا اور اپنے باپ کے ہاتھ میں سب کچھ فتح کر کے دے گا. سب چیزوں کو وہ پاؤں کے نیچے جب لائے گا. چنانچہ لکھا کیا ہے کہ تب تک وہ نہیں آئے گا, تب تک وہ نہیں آئے گا. اب یہ وہ باتیں ہیں جن کو ہم یاد رکھیں کہ خداوند کب آئے گا. تو وہ کہتا ہے تب تک نہیں آئے گا جب تک سارے دشمن پاؤں کے نیچے نہیں آ جاتے. اس کی سلطنت عبدالآباد ہے, وہ ہمیشہ قائم اور دائم رہے گی. آگے اب ہم پھر سے واپس اپنے اس ٹریک پر آتے ہیں. ایک بات اور, اب آگے وہ ایک مثال دیتا ہے. جیسے میں نے مختلف ابھی پاکرو نے ہمیں بتایا مختلف حوالوں کے ذریعے پرانے نبیوں نے کیا کہا یسوع کی آمد کے بارے میں, کب آنے کی بارے میں, کب تک خداوند اوپر رہے گا, کیا وجہ ہے وہ نہیں آ پائے گا. تو وہ سب کچھ ہم نے دیکھا. اب اس کے بارے میں مثال وہ دیتا ہے. چنانچہ یہ میں اس کی 22ویں آیت پڑھتا ہوں. چنانچہ موسیٰ نے کہا کہ خداوند خدا تمہارے بھائیوں میں سے تمہارے لیے مجھ سا ایک نبی پیدا کرے گا جو کچھ وہ تم سے کہے اس کی سننا, اور یوں ہوگا کہ جو شخص اس نبی کی نہ سنے گا وہ امت میں سے نیست و نابود کر دیا جائے گا. وہ امت میں سے نیست و نابود, یہ جو امت جس کے بارے میں وہ کہہ رہا ہے جس پر اس نے سلطنت کرنی ہے, وہ کہتا ہے جو اس کی حکومت ہے, کہتا ہے یہ اس امت کے بارے میں کہتا ہے. اس امت میں سے نکلنے کے ریزنز وہ بتا رہا ہے. جو اس کے حکموں پر عمل نہیں کرے گا وہ نیست و نابود کر دیا جائے گا. یہ لکھا ہے اس کے اندر. موسیٰ نے لوگوں سے پیغام دیتے ہوئے کہا کہ اگر کوئی اس کی بات پر عمل نہیں کرتا تو وہ نیست و نابود ہو جائے گا. اس امت میں سے ہی نیست و نابود ہو جائے گا. اور ہم نے ہوتے ہوئے بھی دیکھا کہ جب وہی اسرائیل قوم نے خداوند سے وفاداری نہیں دکھائی تو کس طرح کیا حال ہوا تھا وہاں لوگوں کا. جب وہ اس برے کو پوچھنے لگ گئے تو وہ نیست و نابود ہو جائیں گے. یہ ہوں گے, ایسا ہی ہوگا جو آج بھی خداوند کے کلام کو قبول نہیں کر رہے, جو جانتے بوجھتے خداوند کے کلام کو, جو ہر روز سن کر بھی بارش پڑھ کر پتھر پہ بھی قطرہ گرتا ہے تو سوراخ ہو ہی جاتا ہے, لیکن ہم ایسے ہیں کہ ہم ہونے نہیں دے رہے. ایسا مضبوطی سے شیطان کی گرفت میں اپنے آپ کو دے دیا. ہم آ سکتے ہیں باہر. اف یو آر لسننگ دا ورڈ آف گاڈ, آپ کے کانوں میں جا رہا ہے تو یہ آپ کی زندگی میں کام کر سکتا ہے, بڑے بڑے کام کر سکتا ہے. اس کو اجازت دیجیے. خداوند یسوع کہتا ہے میں کھٹکھٹا رہا ہوں, پلیز اوپن دا ڈور, آئی وانٹ ٹو کم ان سائڈ. اندر آنا چاہتا ہے, لیٹ ہم کم, آنے دیجیے اس کو, پھر دیکھیے کیا ہوتا ہے. پھر میں نہیں رہوں گا, پھر وہ مجھ میں زندہ ہو جائے گا. اور جب وہ زندہ ہوگا تو وہی ہوگا جو وہ چاہتا ہے, پھر وہ نہیں ہوگا جو میں چاہتا تھا. اب چونکہ وہ زندہ ہو گیا ہے, اب وہی ہوگا جو زندہ ہے وہی کرے گا. میں تو مر جاؤں گا, جب وہ مجھ میں آئے گا میں مر جاؤں گا اور وہ زندہ ہو جائے گا. اور جب وہ زندہ مجھ میں ہوگا تو پھر وہی ہونا چاہیے جو وہ چاہتا ہے. پھر وہ پرانا مائیکل نہیں ہونا چاہیے, پھر جو یہ نیا مائیکل ہے یہی زندہ رہنا چاہیے. خداوند کا فضل ہوگا. اور آگے سیمول بھی کہتا ہے, سیمول سے لے کر پچھلوں تک جتنے نبیوں نے کلام کیا, جو ابھی ہم نے پڑھا بھی, ان سب نے ان دنوں کی خبر دی. ابھی ہم نے میں نے پہلے وہ باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں.
पाखरू ने आपके सामने वो बातें, मिसालें वहां से जो हवाले थे पुराने, सैमुअल ने कहा, हमने देखा, सैमुअल ने कहा, हिजकियेल ने कहा, दानियल ने कहा, यिर्मयाह ने कहा, हमने ये सब देखा पीछे क्या क्या बातें हुई। ये इन्हीं दिनों के बारे में बातें हुई थी और यीशु ने खुद कहा था, उस दिन का पता नहीं है, लेकिन आगे पौलुस रसूल भी कहता है, अभी हमने पढ़ा ग्रंथियों में, कि जब तक, तब तक वो नहीं आएगा, तब तक वो नहीं आएगा, जब तक कि सारे दुश्मन पांव के नीचे ना आ जाए। 25वें आयत में कहता है, तुम नबियों की औलाद और उस अहद के शरीक हो जो खुदा ने तुम्हारे बाप दादा से बांधा, जब इब्राहिम से कहा कि तेरी औलाद से दुनिया के सब घराने बरकत पाएंगे। खुदा ने अपने खादम को उठाकर पहले तुम्हारे पास भेजा ताकि तुम में से हर एक को उसकी बदियों से हटाकर बरकत दे। बदियों से हटाकर बरकत देनी थी, बदियों समेत बरकत नहीं है, बदियों को हटाकर बरकत आती है। अगर आपको बदियां भी रखूं, बरकत भी आ जाए, दैट इज नॉट पॉसिबल। वो कहता है तुम लोगों के पास पहले खुदावन ने उसको भेजा, तुम लोगों के पास, तुम उस नबियों की औलाद हो, वही नबी इब्राहिम जिससे वादा किया गया था, वो जो खुदावंद का बंदा था, वो जो ईमानदारों का बाप कहला, हम उसकी औलाद हैं। हमारा ईमान कहाँ है? वो कहता है तुम लोगों से वादा किया था और तुम्हारे पास, कहता है तुम्हारे पास उतार दिया उसने अपने बेटे को और तुम लोगों ने ही उसकी कदर ना जानी। क्या सेंटेंस है, दुनिया के सब घराने बरकत। और कहता है खुदा ने अपने खादम को उठा कर, पहले लफ्ज देखे उसने क्या यूज किया, उठा कर रखा। जैसे एहसान नहीं करते, वो बात है ये। खुदावन ने तुम पे एहसान किया है यहूदियों। सुनो खुदावंद क्या कह रहा है। पाक रूह कहता है खुदा ने उठाकर पहले तुम्हारे पास भेजा उसको, ताकि तुम में से हर एक को उसकी बदियों से हटाए और फिर बरकत दे। हमें बदियों से हटना है, हमें उसको, जो उसका मिशन है कि हमें बदियों से हटाए, तो उसको हटाने दीजिए। वो खटखटा कर थक गया है मेरे से। हमारे बीच में खुदावंद ने, खुदा बाप ने यस्सु को उतारा। वो कहता है तुम में सबसे पहले उतारा यहूदियों, और आज भी यहूदी ने, कि हम इतने, कहते शैतान ने हमारी आंखों पर पर्दा डाला हुआ है। ये पर्दा अब हमें हटाना है इस कलाम के वसीले से, और इस कलाम को अपनी जिंदगी में जगह देनी है। खुदावंद का कलाम हमारी जिंदगियों के थ्रू बड़े बड़े काम कर सकता है, लेकिन हम उसको इजाज़त नहीं दे रहे अंदर आने की। उस पाक रूह को जो हमारे अंदर रहता है, उसकी आमद के लिए कैसे तैयार होंगे, कैसे उसकी आमद मुमकिन होगी, जब तक कि हम शैतान की तमाम फौजों को शिकस्त देकर उसके पांव तले नहीं कर जाए। उसने अपने बाप से वादा किया कि मैं तेरे अपने पांव तले सारी चीज़ों को लेकर आऊँगा, और उसके साथी हम हैं। हमें उसकी फौज, हमने मिलकर उस शैतान को नीचे लाना है, उसकी मदद करनी है। और उसने हमें मददगार भी दिया हुआ है ताकि हम मिलकर उस शैतान को पांव तले लाएं खुदावन यस्सु के, और खुदावन यस्सु का आना मुमकिन होगा, और फिर खुशहाली बहाली के दिन आएंगे। हम सब अपने आप को उस फौज का हिस्सा बनाएं ताकि शैतान को मिलकर शिकस्त दें और खुदावन यस्सु का आना मुमकिन हो। आज उसने कहा कि यहूदियों, तुम्हारे पास सबसे पहले खुदा ने अपने बेटे को उतारा और तुम्ही ने उसकी कदर न। उसने सारी दुनिया को छोड़कर तुम्हें चुना, तुमसे प्यार किया, तुम्हें अपना बेटा दिया, यहां उठाकर रख दिया उसको। उसने वर्ड ही उठाने का यूज किया, उसने उठाया अपना बेटा और तुम्हारे बीच में रख दिया, और तुम्ही ने उसकी कदर नहीं की। आज फिर से ये कलाम खुदावन यस्सु को ला के आपकी जिंदगी में रख रहा है। आप भी उसकी कदर नहीं करेंगे तो खुदावन यस्सु का आना मुमकिन नहीं हो। खुदावन यस्सु का आना मुमकिन बनाइए ताकि हम खुदावन के पास जाएं जहां वो हमें रखना चाहता है। जो हमारी फाइनल डेस्टिनेशन है वो वही है, हमें उसके पास जाना है। उसकी तैयारी बख्शें, अपने आप को तैयार कीजिए। और आज खुदावन फिर आपकी ज़िंदगी में आया है, आपके घर उतारा है खुदा ने इस कलाम के ज़रिए। उसको काम करने दीजिए, उसको कबूल कीजिए और उसकी फ़ौज का हिस्सा बनिए। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे इस कलाम के वसीले से, और खुदावंद इस कलाम को समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक दे। आमीन। थैंक यू वेरी मच।
اور خداوند پاکرو کا شکر کریں. آئیے ہم مل کر دعا کرتے ہیں اور اس ساری باتوں کو جو آج ہم نے کی ہیں اس کی دوسری آمد کے بارے میں بات پطرس نے کی, اور یہ بہت اہم ہے, اس کی تیاری کے لیے اس نے باتیں کی کہ آپ کے گھر میں آج یسوع پھر آیا ہے. اپنے آپ کو تیار کیجیے, وہ آنے والا ہے دوبارہ سے آپ کی زندگی میں آپ کو لینے کے لیے. آمین. آئیے اے خداوند تیرا شکر تیری تعریف کرتے ہیں. پاکرو تیرا خاص کر شکر گزار. خداوند پاکرو تیری اس موجودگی کے لیے ہم تیرے شکر گزار ہیں, جس کے وسیلے سے آج یسوع کی دوسری آمد کے بارے میں یسوع تجھے ہمارے لیے دے کر گیا ہے زمین پر کہ میں جاتا ہوں, پاک روح کو دیتا ہوں تمہیں, تمہارا مددگار. پاک روح اب ہمیں یہ کہتا ہے کہ اب پھر سے وہ آنے والا ہے, اب تم اس کی تیاری کے لیے تیار ہو جاؤ. وہ آیا ہے ہمیں تیار کرنے کے لیے. پاک روح ہمارا مددگار بن کر, اور ہم پھر سے اپنے آپ کو تیار نہیں کر رہے. خداوند یسوع کا آنا ممکن ہو. پاک روح ہمیں توفیق بخش کے ہم اس کی تیاری کے لیے اپنے دیوں میں تیل ڈالنا بھرنا شروع کر. ہر روز بھریں تیرے کلام کو پڑھ کے, اور تیری میڈیٹیشن میں لگے رہیں کلام کی, تیرے ساتھ وقت گزاریں اور اپنے آپ کو تیار کریں تاکہ تیرا آنا جلد ممکن ہو. کیونکہ وہ وقت کا تعین ہم نہیں کر سکتے, لیکن اس کو ممکن ہم کر سکتے ہیں اپنے آپ سے سٹارٹ کر کے, اپنے آپ کو تیار کر کے. یسوع تو ایسا کرنے کی ان سب کو توفیق دینا, اور مجھ پر اپنا کرم فضل والا ہاتھ یوں ہی رکھنا تاکہ تیرا کلام اسی طرح دنیا تک پہنچے اور اسی طرح سننے والے بھی تیار ہوں اور آگے دنیا کو یہ کلام سنائیں. یسوع کے نام میں مانگتے اور پا لیتے ہیں. آمین آمین آمین. تھینک یو ویری مچ. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. گاڈ بلیس یو. Praise the Lord, hallelujah. میں عدیل پیس آپ کو ایک بار پھر سے ویلکم کرتا ہوں کال ٹو ورشپ کے پلیٹ فارم کے اوپر. ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ اس نے ایک بار پھر ہمیں موقع دیا کہ ہم آپ کے گھروں تک پہنچ سکیں ایک خاص خبر کے ساتھ, ایک خاص انفارمیشن کے ساتھ, اور ایک بہت بڑی خبر کے ساتھ. اور وہ خبر یہ ہے کہ ہم خداوند کے فضل کے ذریعہ سے, اس کے پیار کے وسیلہ سے پہلا ورشپ چینل لانچ کر رہے ہیں. پہلا ورشپ چینل, کال ٹو ورشپ. ہاللویا. اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ ایسا ورشپ ٹی وی ویب چینل جو آپ کے گھروں تک 24 گھنٹے 24/7 ورشپس لے کے آ سکتا ہے. ہاللویا. اگر آپ میوزیشین ہیں, اگر آپ سنگر ہیں, اگر آپ خداوند کی تعریف کرتے ہیں گیتوں کے ساتھ, اگر آپ اس کی حمد کرتے ہیں اس کے کلام کے دیے ہوئے گیتوں کے ساتھ, تو آئے ہم مل کے ورشپ کریں, آئے ہم مل کے اس کے بڑے نام کو, اس کے بڑے نام کی بڑائی کریں, سب مل کے ایک کلیسیا بن کے, اور اس کے کلام کو گیتوں کے وسیلہ سے دنیا تک لے کے جا سکیں. میں جانتا ہوں آپ میں بہت سے میوزیشنز ایسے ہیں جو وقت ڈھونڈ رہے تھے کہ کوئی ایسا جگہ, کوئی ایسا ورشپ ٹی وی چینل ملے ہمیں. خدا نے موقع دیا آج آپ کو, مجھے, کہ ہم مل کے اس کی پرستش کریں, اس کی ستائش کریں, ایک جگہ پہ ایک ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھ کے. ہم ایک ذریعہ بن سکتے ہیں خدا ان کے وسیلہ سے آپ کے گیتوں کو دنیا تک پہنچانے کا. وہ کام جو خدا نے آپ کے اور میرے سپورٹ کیا ہے, آئے ہم مل کے کال ٹو ورشپ ٹی وی کے وسیلہ سے اس کی حمد و تعریف کرتے ہیں. نیچے کے ایڈریس پہ, ای میلز پہ اپنے گیت ہمیں بھیجیں, ہم آپ کی آواز کو دنیا تک لے کے جائیں گے. ہمیں اپنے گیت, اپنی ویڈیوز, اپنی میوزک البمز ہم تک سینڈ کیجیے تاکہ ہم مل کے اس کی تعریف اور حمد کر سکیں. خداوند آپ کو بہت برکت دے. کال ٹو ورشپ یاد رکھیے گا. God bless you. Call to worship. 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 کال ٹو ورشپ ٹی وی لا رہا ہے آپ کے لیے پروگرام سیلا. Praise and
वर्शिप कॉल टू वर्शिप मिनिस्ट्री के साथ, जिसमें आप सुनेंगे खुदावन के जिंदा कलाम को गीतों के साथ। देखते रहिए सीला हर जुमा इतवार की सुबह 10 बजे। कीप वॉचिंग कॉल टू वर्शिप टीवी।